اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کیسے ہیں؟ الحمدللہ ہم سب بھی ٹھیک ہیں. آپ میرے ساتھ درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی محمد ولا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم ولا آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد ولا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم ولا آل ابراہیم انک حمید مجید. آج میں بنانے جا رہی ہوں آلو کی بھجیا. چلیں شروع کرتی ہوں. یہ میں نے چولہا جلا دی ہے اور اس میں یہ میں ایک کپ آئل ڈالوں گی. اس میں اب جائے گا یہ ادرک اور لہسن کا پیسٹ. یہ میرے پاس ہے چھوٹی سپون کلونجی, ون ٹیبل سپون کٹی مرچ, ون ٹیبل سپون ہلدی, ون ٹیبل سپون پیسا ہوا دھنیا پاؤڈر, ون ٹیبل اسپون پیسا ہوا مسالہ پاؤڈر, ون ٹیبل اسپون مرچ پاؤڈر, ون ٹیبل اسپون حسب ضرورت نمک. یہ سارے مسالے اس میں جائیں گے. یہ اب سارے اس میں مسالے جائیں گے. آپ اس میں پانی بھی ایڈ کر سکتے ہیں مسالہ بنتے وقت. یہ مسالہ میرا اچھے سے بھون چکا ہے. اب اس میں یہ میں ایٹ میرے پاس آلو تھے اور ایسے ایسے میں نے یہ کاٹ لیے ہیں, یہ اس میں جائیں گے. یہ والا میرے پاس مسالہ ہے, یہ ایک ٹیبل اسپون میں اس میں ڈالوں گی. ٹھیک ہے, یہ اس میں ون ٹیبل اسپون جائے گا میتھی پاؤڈر. یہ بھونتے وقت ڈالتے ہیں ان کو. میں نے پانچ منٹ کے لیے بھون لیا. اب اس میں یہ فور ٹماٹر جائیں گے جن کو میں نے چاپ کر لیے, باریک بنا لیے, فریش ٹماٹر ہیں. یہ فور ٹماٹر ہیں. یہ اس میں دھنیا جائے گا اور یہ اس میں کٹی ہوئی مرچ جائے گی. ٹماٹر نے پانی چھوڑ دیے, اب میں اس کو دم دے دوں گی. ٹھیک ہے, بالکل آستہ آنچ رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو میں اس کو نا دم دے دوں گی. پھر دم میں یہ نا پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہوگی, پھر یہ آلو گل جائیں گے. یہ ماشاء اللہ دیکھیں کتنے اچھے سے میرے آلو دم میں گل گئے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اچھے طریقے سے یہ دیکھیں گل بھی گئے ہیں اور ان کا مسالہ بھی ہے. بڑے اچھے سے ہیں مسالے والے بھجیا آلو ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ جو میں نے آپ کو مسالہ بتایا ہے نا, ڈبے والا, بازاری شان والا, وہ آپ اپنی مرضی آپ یوز کریں یا نہ کریں. ٹھیک ہے, تو اس کی جگہ آپ ثابت مسالہ بھی ڈال سکتے ہیں. اگر وہ یوز نہیں کرنا تو ثابت مسالہ ڈال لیں اور اس کے بعد ثابت دھنیا ڈال لیں. ٹھیک ہے, سوکا ہوا یہ دو چیزیں آپ اس میں ایڈ کر لیں گے تو آپ کا بالکل سیم ہی اس طرح کا بنے گا. تو آپ کی وہ مرضی, اگر آپ وہ ڈالنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو آپ یہ باقی دو چیزیں جو ہے مسالہ ثابت اور دھنیا ثابت میں نے آپ کو بتایا, وہ دونوں چیزیں آپ ڈال سکتے ہیں. تو پھر ماشاء اللہ سے اتنی خوشبو اچھی اور اتنی مزیدار بن جائے گی انشاءاللہ آپ کی بھی. اللہ کرے تو آپ کی بھی ایسی مزیدار اچھی بنے. بہت بہت میری ریسیپی دیکھنے کے لیے. اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی تو میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو اگلی میری ویڈیو فری میں جلدی سے مل سکے. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں, میں بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.